नेक ने नेक समझा, बद ने बद जाना मुझे, जिसका जैसा ज़र्फ था उसने उतना ही पहचाना मुझे। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूँ मलिया हाशमी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कल हमने यूट्यूब पर तो हम बात नहीं कर सके, लेकिन मैंने अपने ट्विटर अकाउंट और अपने फेसबुक पेज पर शेयर की ये ख़बर कि मुझे प्राइम मिनिस्टर साहब के जो फोकल पर्सन हैं पीएम कोरोना रिलीफ फिलैंथ्रोपी ड्राइव के और जो इसको हेड कर रहे हैं, उन्होंने स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर मुझे अपॉइंट किया है, स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव टू फोकल पर्सन पीएम कोरोना रिलीफ फिलैंथ्रोपी ड्राइव। और सिर्फ मुझे नहीं, सर मैं मीडिया से हूँ, तो इसी तरह कोई वकील है, कोई टीचर है, कोई डॉक्टर है, कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट है, कोई बिज़नेस कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखता है। गर्ज़ ये कि मुख्तलिफ़ वॉक्स ऑफ लाइफ से लोग मिलकर, प्रोफेशनल्स मिलकर आगे बढ़े हैं अपनी सोसाइटी और अपने मुल्क को इस मुश्किल वक्त में सर्व करने के लिए। बहुत से लोगों ने नेक तमन्नाओं और दुआओं का इज़हार किया। बहुत बहुत शुक्रिया, मैं आपकी मोहब्बतों और दुआओं की मक़रूज़ हूँ। माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको सलामत रखें। लेकिन नाज़रीन, मुझे बहुत अफसोस हुआ कि कुछ लोगों ने बहुत ही गलत किस्म का प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया एंड दे लिटरली ब्लू इट आउट ऑफ प्रोपोर्शन। मतलब ये कहना शुरू कर दिया कि जी सहाफ़ी तो कभी भी सरकारी ओहदे नहीं लेते। तो याद रहे कि ये कोई सरकारी ओहदा नहीं मिल गया मुझे। ये वो दौर नहीं है कि जो स्पीच राइटर्स होते थे और जिनको पर्क्स मिला करते थे, ये वो सीन नहीं है। इसका हुकूमत से कोई ताल्लुक़ ही नहीं है। ये तो आप रियासत को, अपनी आवाम को सर्व कर रहे हैं। और मैं नहीं, मेरे अलावा और भी बहुत से लोग हैं जो ये रज़ाकाराना तौर पर काम कर रहे हैं। इन सारी चीज़ों पर आज डिस्कशन करेंगे डिटेल में। मैं थोड़ा सा आपको अपना एकेडमिक और प्रोफेशनल करियर और अपना पूरा प्रोफेशनल बैकग्राउंड भी बताऊंगी कि अब तक मैं क्या क्या करती रही, क्योंकि जिनको थोड़ी सी तसल्ली की ज़रूरत है, थोड़ी मेरा ख्याल है आज करवा देते हैं, उनको बताते हैं कि फिर क्या क्या किया है ज़िंदगी में अल्लाह की मदद से, अपना कोई कमाल नहीं है। और ये वही लोग हैं नाज़रीन जो कहते हैं कि लॉकडाउन हमेशा के लिए होना चाहिए, पीएम कोरोना रिलीफ फ़ंड होना ही नहीं चाहिए, और पीएम जो हेल्थ कार्ड देते हैं ये भी नहीं होना चाहिए। मतलब गरीब को जिस जिस काम से फ़ायदा है वो नहीं होना चाहिए। लॉकडाउन क्यों ये हमेशा के लिए जारी रखना चाहते हैं? ताकि गरीब बेचारा घर में मैसूर होकर मर जाए, बस निकल के कहीं इनको कोरोना वायरस ना कर दे। मुझे यूट्यूब पर डिस्कशन में ज्वाइन कीजिए, इस पर बात करते हैं। फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट नाज़रीन, ओहदे मानी नहीं रखा करते, इंसान मानी रखता है। इंसान का एक किरदार होता है, एक उसकी नीयत होती है, एक उसकी कोशिश होती है जो वो अल्लाह ताला के रास्ते में करता है। जो आवाम की खिदमत भी अगर करने की कोशिश करता है, किसी की ज़िंदगी को आसान करने की कोशिश करता है, तो उसकी नीयत पीछे ये होती है कि मेरा अल्लाह मुझसे राज़ी हो जाए। मैं इस दुनिया में आया हूँ तो मैं कोई ऐसा काम करके जाऊँ कि मेरा इस ज़मीन पर रहने का रेंट अदा हो जाए, मैं कुछ ऐसी अच्छाई कर जाऊं। और मैं ये समझती हूँ कि अगर नाज़रीन ये जो पीएम कोरोना रिलीफ फ़ंड है, जिसका मकसद ही है, और ये हम लोग भी क्यों एफ़र्ट कर रहे हैं, इसमें क्यों हम आगे बढ़े हैं, प्रोफेशनल्स क्यों रज़ाकाराना तौर पर काम करने के लिए आगे बढ़े, क्योंकि वज़ीर आज़म साहब का ये अज़्म है। इमरान ख़ान साहब ये कहते हैं कि अवाम का एक एक पैसा भी जो आ रहा है गरीब अवाम की मदद के लिए, मैं उसका अमीन हूँ और मैं बताना चाहता हूँ अपनी आवाम को कि एक एक पैसा कहाँ, कैसे और कब खर्च हुआ। उसके लिए प्रॉपर मैकेनिज़्म बन रहा है माशाल्लाह। और पहले हमने देखा कि सिर्फ बैंक अकाउंट डिटेल्स दी गई थी, अब जैज़ कैश है, इजी पैसा है, क्रेडिट कार्ड से आप पेमेंट कर सकते हैं। बाहर के ममालिक से लोगों को इनकरेज किया जा रहा है जो गैर ममालिक में मौजूद हैं, पाकिस्तानी बैरूने ममालिक में पाकिस्तानी मौजूद हैं, जिनको वतन की मिट्टी और मोहब्बत बहुत तंग करती है, बहुत याद करती है। वो भी अपने लोगों के लिए कुछ करना चाहते हैं, वो भी कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं। इस वक्त खुदा के लिए इस किस्म के घटिया प्रोपेगेंडा से बाज आ जाएं। मैं मतलब पहले भी एक बार बता चुकी हूँ, पूरी एक डिटेल्ड वीडियो इस पर बना चुकी हुई हूँ कि मेरा क्या एकेडमिक और प्रोफेशनल बैकग्राउंड है। मैंने यूनाइटेड नेशंस के साथ भी बतौर कंसल्टेंट काम किया हुआ है। मैंने यूफोन के साथ एज अ कॉर्पोरेट ट्रेनर काम किया हुआ है, जहाँ पर जब मैं ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट को देखती थी, और वहाँ मुझे एहसास हुआ कि शायद मेरी ज़िंदगी का मकसद ये नहीं है कि मैं एक पर्टिकुलर कंपनी के रिसोर्सेज को ट्रेन करती जाऊँ और ज़िंदगी गुजार दूँ। मेरा मकसद इससे बड़ा है, मैं मुल्क के लिए कुछ करना चाहती हूँ। ये जो भाग भाग के एक एक चीज़ हम कोशिश करते हैं कि हर इवेंट कवर करें, कोशिश करें कि आवाम तक सच्चाई पहुँचे, कोशिश करते हैं कि जो बहुत सारे लोग मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी अच्छा काम करते हैं, लेकिन बहुत सारा सच जो मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं दिखा पाता मुख्तलिफ़ वजूहात की वजह से, तो हमारी कोशिश होती है कि हम वो आप तक पहुँचाएँ, अपनी मेहनत करें। और सच्ची जो बात है कि ओहदा आने से इंसान, चाहे ये एक रज़ाकाराना तौर पर एक वॉलंटरी सर्विस देनी है, ये एक ऑनररी पोजीशन है,
اور میرے علاوہ اور بھی بہت سے لوگوں کو ملی ہے پورے پاکستان میں. لیکن اس کے باوجود میں تو بڑا بوجھ محسوس کر رہی ہوں اس پوزیشن کا. مطلب مجھے کل سے پہلے تک اپنا آپ زیادہ لائٹ فیل ہوتا تھا کہ میں زیادہ اپنے کندھوں پر ذمہ داری کا بوجھ بالکل نہیں محسوس کرتی تھی. صرف اس چیز کی ذمہ داری تھی کہ عوام تک سچ پہنچانا ہے. اب تھوڑا سا مجھے لگتا ہے کہ ایکسپیکٹیشنز بہت ہائی ہو گئی ہیں میرے لوگوں کی مجھ سے, اور اب لوگ آبویسلی مجھ سے کافی زیادہ امید کر رہے ہیں. سو اللہ تعالیٰ مجھے اس میں سرخ روح ہونے کی بھی توفیق عطا فرمائے, آمین. اور اگین عہدے معنی نہیں رکھتے, انسان کی نیت اور کوشش معنی رکھتی ہے. اور یہ عہدہ ہو یا نہ ہو, پہلے بھی اس کے لیے کام کیا, دل و جان سے کیا اس وطن کے لیے, آئندہ بھی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور جو سب سے زیادہ بنیادی بات ہے کہ اگر میری کوشش سے کوئی 10, 15, 20 ہزار روپے بھی اس فنڈ میں ڈال دے, اور اگر کسی غریب کے گھر کا چولہا میری ایفرٹ کی وجہ سے جل جاتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ, تو میرے خیال میں اس چولہا جلنے کا جو ایک ثمر ہے وہی میری نیت کا ثمر ہوگا, وہی میری کوشش ہے, اور وہی میرا صدقہ جاریہ ہے. سو میں ایک صدقہ جاریہ کے طور پر یہ کام کرنا چاہتی ہوں. اور جو لوگ مجھے اس سلسلے میں ملائن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور جن کا یہ کہنا ہے کہ جو جی وہ تو ہمیشہ بڑی عمران خان کی تعریف کرتی ہیں, وہ کہاں سے صحافی آ گئی. تو میں یہ سوال پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا صحافی آپ انہی کو مانتے ہیں کہ جو شہباز شریف صاحب کے پاس پیغام لے کر جاتے ہیں کہ میاں صاحب آپ کو ہم وزیر اعظم بنوانے لگے ہیں؟ کس کا پیغام لے کر گئے تھے, اور کون سے صحافی گئے تھے جو شہباز شریف صاحب کہتے ہیں؟ اور جو وہ کال چھوٹے میاں صاحب شہباز شریف صاحب کے کہ جی مجھے تو یہ کہہ کر بلایا گیا تھا کہ وزیر اعظم بنائیں گے آپ کو. سو یہ آپ کے صحافت کے معیار ہیں. میں نے تو کبھی یہ نہیں دیکھا کہ کون مجھ سے راضی ہوگا اور کون مجھ سے ناراض ہوگا. میں ہمیشہ اپنے دل کی وہ جو گٹ فیلنگ ہے, جو انسٹنکٹ ہوتی ہے میرے اندر, میں اس کو فالو کر کے اللہ کے حکم سے چلتی ہوں. میں نے تو کبھی نہیں سوچا کہ میں فضل الرحمان صاحب کا دھرنا جب کور کرنے گئی تھی, تو میں نے تو نہیں یہ سوچا تھا کہ اب جو پبلک فیڈ بیک آئے گا اور جو میں سوال اور کراس کوشچننگ کروں گی, کاؤنٹر کوشچننگ کروں گی, کہ اس سے کتنے لوگ مجھ سے راضی ہوں گے اور کتنے ناراض ہوں گے. میں نے تو نہیں یہ سوچا تھا, لیکن اللہ نے سرخ روح کیا ماشاءاللہ. جو حال حقیقت تھی عوام کے سامنے میں لانے میں اللہ کا شکر ہے کامیاب ہوئی ماشاءاللہ. اسی طرح عورت مارچ تھا, تو میں نے یہ سوچ کر میرے کتنے ہی دوست ناراض ہو گئے, میری کتنی ہی ایسی میرا جن لوگوں میں اٹھنا بیٹھنا ہے زیادہ تر, وہ سب مطلب مجھے یوں کر کے دیکھ رہے تھے کہ یہ کیا باتیں کر رہی ہے, اس کو عورتوں کے حقوق کا ادراک نہیں ہے. تو میں نے ان کو بتایا کہ عورتوں کے حقوق کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ مردوں کی تذلیل کریں, اور یہ عورت مارچ کا نام ضرور استعمال کریں, لیکن ان کا عورتوں کے حقوق سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو ناظرین, ہمیشہ اللہ کا شکر ہے, اس پہ کوئی راضی ہوتا ہے یا کوئی ناراض ہوتا ہے, کبھی پرواہ نہیں کی اس چیز کی. سو اگین مجھے عہدوں سے فرق نہیں پڑتا. جو لوگ اس پر ٹھیک ہے مبارک دے رہے ہیں, خوش ہو رہے ہیں, ماشاءاللہ آپ کی مبارکباد سر آنکھوں پر. اللہ تعالیٰ اگر میرے حق میں بہترین ہے تو اللہ تعالیٰ مجھے اس میں بہترین طریقے سے سرو کرنے کی توفیق دے, آمین. اور اگر یہ میرے حق میں مطلب ایک آزمائش ہے, تو ایسی آزمائش سے انسان پھر جان خلاصی کی دعا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں اس ملک کے لیے کچھ کرنا چاہتی ہوں. میرا مقصد نہ عہدہ ہے, عہدہ لینا ہوتا ہے ناظرین تو مجھے بہت بار ایک سیاسی جماعت کی طرف سے 2-3 عہدے آفر ہوئے تھے بڑے اچھے, اور بلکہ ایک دوسری سیاسی جماعت بھی تھی جس نے مجھے کہا کہ آپ بڑا اچھا بولتی ہیں, آپ کو فلاں سے ملواتے ہیں, فلاں سے. مجھے نہیں ملنا کسی سے. میرے لیے میری عوام سب سے بڑا اثاثہ ہے ماشاءاللہ. اور عمران خان صاحب کی میں اس لیے سب سے زیادہ عزت کرتی ہوں, اور ان کو میں کیوں باقیوں سے مختلف جانتی ہوں کہ وہ ایماندار ہیں, وہ کرپٹ نہیں ہیں, وہ چور نہیں ہیں. اس شخص کو عورتیں اپنے سونے کی چوڑیاں بھی اتار کے شوکت خانم کے لیے انہوں نے دیں, اور اپنی آنکھوں سے انہوں نے دیکھا کہ کیسے اینٹ پہ اینٹ لگی شوکت خانم پہ. اور ماشاءاللہ آج کتنے ہی ہزاروں پیشنٹس ہیں جو ماشاءاللہ ہر سال ٹریٹ ہو کے اپنے گھروں کو واپس اپنی فیملیز کے پاس سلامت لوٹتے ہیں ماشاءاللہ. سو اگین یہ جو ہماری سوڈو انٹلیکچوئل لبرل بریگیڈ ہے جو میرے پیچھے پڑ گئی, دیکھیں میں آپ سے کوئی ڈرنے والی نہیں ہوں. یہ صرف ساری کلیریفیکیشن اور یہ سب کچھ میں صرف اپنے فالوورز کو دینا چاہتی تھی, تاکہ ان کے پاس ایک کلیئر پرسپیکٹیو میرا ہونا چاہیے کہ میری کیا سوچ ہے. ادروائز آپ لوگ تو وہ ہیں کہ جن کو پی ایم نے, جب پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے ہیلتھ کارڈز دیے لوگوں کو, بغیر کسی سیاسی وابستگی کو دیکھے, اس چیز کو ملحوظ خاطر نہیں رکھا گیا کہ کوئی عمران خان کا ووٹر ہے تو اس کو ملے گا ہیلتھ کارڈ. یہ جو 7,20,000 روپے کی ہیلتھ انشورنس ہے جو ہر خاندان کو دی جا رہی ہے, یہ دیکھ کر تو نہیں دی جا رہی کہ یہ شیر پہ ٹھپا لگاتا ہے, بلے پہ لگاتا ہے یا پھر تیر پہ لگاتا ہے. یہ سب کو ملتا ہے, اور یہ چیز ان کو بہت زیادہ بودر کرتی ہے کہ بھائی
یہ اگر ہو گیا، اگر عمران خان اس کرائسس سے اللہ کے حوالے ملک کو نکالنے میں انشاءاللہ کامیاب ہو گیا تو یہ ہماری چھٹی ہو جائے گی، ہمارے لفافے بند ہو جائیں گے. تو دیکھیں وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اللہ تعالیٰ عزت اور ذلت دیتے ہیں. اس طرح کی حرکتوں سے خدارہ باز آئیں. مجھے فرق نہیں پڑتا، جو مرضی آپ میرے خلاف کیمپین چلاتے رہیں، پہلے بھی چلی ہے. عورت مارچ میں جب میں نے بات کی تھی تب سوڈو انٹلیکچوئل بریگیڈ پیچھے پڑ گئی تھی. جب فضل الرحمان صاحب کے دھرنے کو ایکسپوز کیا تھا تو تب ان کے لوگ پیچھے پڑ گئے تھے. تو میں اللہ کو جانتے نہیں، اللہ سے ڈرتی ہوں، مجھے کسی کا کوئی ڈر نہیں ہے. لیکن بہرحال اتنا میں کلیریفائی کر دینا چاہتی ہوں کہ میں یہ عہدہ ملنے کے باوجود کہہ رہی ہوں کہ جس دن انہوں نے عہدہ واپس لینا ہو لے لیں. مجھے عہدوں کا لالچ نہیں ہے. پہلے بھی ملک کے لیے کام کرتی تھی، آج بھی کرتی ہوں اور ہمیشہ کرتی رہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ. پاکستان زندہ باد. آپ سب لوگ میری اسٹرینگتھ ہیں ماشاءاللہ. میں آپ کے کامنٹس بھی پڑھتی ہوں. مجھے اگین جیسے میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ موقع نہیں ملتا، اتنا ٹائم نہیں ملتا کہ میں سب کو رسپونڈ کر سکوں. لیکن آپ سب کی محبتوں کا بہت بہت شکریہ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اور ہم اسی طرح بڑھتے جائیں گے آگے اور پاکستان کا نام روشن کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. پاکستان زندہ باد.